السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدینہ بک فیئر کے نام سے انٹرنیشنل بک فیئر چل رہا ہے مدینہ منورہ کے اندر. یہ کنگ فہد ہاسپٹل کے قریب یہ لوکیشن ہے. یہ بٹوین کنگ فہد ہاسپٹل اینڈ اسلامک یونیورسٹی کا بیچ میں یہ لوکیشن ہے. ماشاءاللہ یہ دیکھیے, یہ اسٹال منسٹری کے طرف سے ہے, دعوی سینٹر کے طرف سے. ماشاء اللہ بکس وغیرہ فری ڈسٹریبیوشن ہے ادھر. اور یہ کنگ سلمان عربک لینگویج اکیڈمی, جریر بک اسٹور, اوبیکان بک اسٹور. ماشاء اللہ کافی, تقریباً 100 سے زیادہ بک اسٹالس ہے. اے ٹو زی کتاب آپ کو ماشاء اللہ ادھر اچھے آفر میں مل رہا ہے. زوارنا الأعزاء,